बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 दिसंबर हो चुकी है और आज इतवार का दिन है। तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज डी चौक पर हो रहा था, उसमें जो कुछ हुआ उस हवाले से बहुत सारी मज़ीद मालूमात सामने आई हैं और बड़ी दिल दहला देने वाली मालूमात हैं। लेकिन हुकूमत के झूठ ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे। आज नया एक झूठ बोला गया, वजारत दाखिला की तरफ से एलामिया जारी किया गया है। जो कुछ 25 और 26 नवंबर को इस्लामाबाद में किया गया, उस पर एक लंबा चौड़ा पलंदा जारी किया उन्होंने। साथ ही इंटरनेशनल मीडिया जो है वो भी हुकूमत के झूठों को फ़ौरन उनका पर्दाफाश कर रहा है। लेकिन हुकूमत जो है वो हम सब जानते हैं कि किस तरह से बनी, किस तरह से बनाई गई, तो उनको तो खैर शर्म नहीं आ रही, तो वो बार बार रिपीट कर रहे हैं। हालांकि दो अहम तरीन हुकूमती अरकान, उनमें से एक वज़ीर हैं, उन्होंने एतराफ़ कर लिया है कि डी चौक और उसके अतराफ़ के अंदर जो कुछ हुआ उसमें हलाकतें हुई हैं। सेनेटर अफनान बड़े अहम एक रुकन हैं हुकूमत के, मुशाहिदुल्लाह खान के बेटे हैं, उन्होंने तो 8 हलाकतें तस्लीम कर ली हैं। लेकिन दोबारा से अता तारड़ ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें बहुत सारे उन्होंने झूठ दोबारा दोहराए और पीटीआई के ऊपर मजीद इल्ज़ामात लगा दिए। सबसे पहले तो मैं आपके सामने हुकूमत का वो जो एलामिया है वो थोड़ा सा रखूँगा, फिर 110 अफराद जिनको गोलियाँ लगी, 110 अफराद और 12 जाँ बहक पीटीआई के बकौल और इंटरनेशनल मीडिया के बकौल 10 अफराद जाँ बहक हुए, इनके हवाले से बात करेंगे। और आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि पीटीआई कौन सा ख़तरनाक इकदाम उठाने जा रही है और अब तक पीटीआई ने इन हलाकतों के हवाले से, इन ज़ख्मियों के हवाले से, इस सानहे के हवाले से क्या किया है। ये सारी मालूमात मैं आपके सामने रखता हूँ। इस्लामाबाद में जो वजारत दाखिला की तरफ से एलामिया जारी हुआ, उसमें उन्होंने पूरी वो लंबी चौड़ी कहानी जिस तरीके से लिखते हैं वो लिखी कि हुकूमत जो है वो अमन अमान कायम कर रही थी, इंटरनेशनल डेलीगेशन आया था, बेलारूस के सदर आए थे, चाइनीज़ वफद भी आया था, पीटीआई शरपसंद है, बार बार एहतजाज करने आती है, दरख्वास्तें की गई कि ना करें लेकिन ये नहीं रुके। खैर आगे उन्होंने लिखा कि जी संजानी की इनको तजवीज़ दी, इन्होंने उस पर ज़िद जारी रखी और बानी पीटीआई ने भी इनको कह दिया था, उसके बावजूद इन्होंने अपनी जिद जारी रखी। मतलब अंदाज़ा करें कि बानी पीटीआई इमरान खान जो हैं उनकी हमायत की जा रही है इस प्रेस रिलीज़ के अंदर, तो आप इसी से अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस कदर सच्चाई इसमें हो सकती है। फिर उन्होंने कहा जी पुरतशद्दद मुजाहिरीन ने पेशावर तक रेड जोन तक मार्च के दौरान ड्यूटी पर मामूर एहलकारों को निशाना बनाया। मुजाहिरीन के पास असला बशमूल स्टील स्लिंग शॉट्स, स्टेन ग्रेनेड, आंसू गैस शेल और कील जुड़ी लाठियों वगैरह का इस्तेमाल किया। हालांकि वीडियोस में आप देख चुके हैं कि इसके पास क्या है। ठीक है, गुलेलें थी, लोगों के पास डंडे थे, ज़ाहिर है उन्होंने मुकाबला इसी चीज़ से करना होता है। जब आप उनका आईनी जो हक है एहतजाज का उसको रोकते हैं, रुकावटें लगाते हैं और आगे से पुलिस मारती है उनको, डंडे, सोटे, आंसू गैस, रबड़ बुलेट्स और वो शॉट गन के फायर किए जाते हैं पैलेट्स के, तो लोगों ने ये करना होता है। अच्छा, इसमें एक और चीज़ उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट की है जी, ये सख्त गिर 1500 शरपसंद बराह रास्त मफरूर इश्तिहारी मुराद सईद के मातहत सरगर्म थे, जो खुद भी हमरा था। इस गिरोह ने अस्करियत पसंदाना हिकमत अमली का इस्तेमाल करते हुए कानून नाफिज करने वाले इदारों पर हमला किया। सूबाई सरकारी मशीनरी की मदद से सड़क पर नस्ब रुकावटें हटाकर दूसरे शरपसंद जत्थों के लिए रास्ता बनाया। कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकारों ने पुरतशद्दद मुजाहिरीन के साथ इंतहाई तहम्मुल का मुजाहिरा किया। आप अंदाज़ा करें कि ये इंतहाई तहम्मुल है, यानी ये को 2-4 हज़ार बंदा मार देते तो फिर शायद उसको तहम्मुल ना कहा जाता। हाँ, ये 110 अफराद को गोलियां मारी हैं, 12 लोग उसमें जाँ बाक हुए हैं, पता नहीं शायद इससे ज़्यादा हों, ये तो मालूमात अभी तक सामने आई हैं, तो ये अभी तहम्मुल का मुजाहिरा किया है। अच्छा, इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बात ये है कि इस एलामिये के अंदर दोबारा से रेंजर्स एहलकारों की जो हलाकत हुई है उसको पीटीआई के ऊपर डाल दिया गया। हालांकि एजाज सैयद जियो के सहाफ़ी हैं और उनको हुकूमत का हामी समझा जाता है, उन्होंने वीलॉग के अंदर ये बता दिया है कि ये जो रेंजर्स के एहलकार गाड़ी के नीचे आए उसका पीटीआई से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं। वो जिस शख्स की गाड़ी के नीचे आए उस शख्स का पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं। वो अकेला गाड़ी भगाते हुए जा रहा था, वो जहनी तौर पर थोड़ा डिस्टर्ब आदमी था और नून लीग के किसी करीबी शख्स का बेटा है, साबिक ब्यूरोक्रेट भी हैं वो, और वो घर वालों को पता नहीं लगा, गाड़ी लेके निकल आया और स्पीड से जा रहा था, तो वो रेंजर्स एहलकार उसको नजर नहीं आए, एफसी का एक एहलकार था साथ, तो वो उसकी गाड़ी के नीचे आ गए। वो शख्स इदारों के पास है और तहकीकात हो भी गई हैं। लेकिन अंदाज़ा करें कि इस एक वाक़े की आड़ लेकर उस रात खबर चलवाई गई सिक्योरिटी ज़राए से कि हुकूमत ने आर्टिकल 245 के तहत फ़ौज के हवाले कर दिया इस्लामाबाद को, शूट एट साइट यानी देखते ही गोली मारने का हुक्म भी जारी कर दिया है और आज तक उसका नोटिफिकेशन सामने नहीं आया। अंदाज़ा करें किस तरीके से मामलात हो रहे हैं, हुकूमत चल रही है और ये सब कुछ हो रहा है, लोग मार दिए जाते हैं, एहतजाज ख़त्म कर दिया जाता है, इस्लामाबाद में बैनर्स लग जाते हैं, तारीफ़ें की जाती हैं मोहसिन नकवी की कि जनाब क्या बात है, आपने सब महफूज बना लिया, और हुकूमती वज़ीर जो हैं वो तारीफ़ें करते फिर रहे हैं कि जनाब शरपसंदों से आपने निजात हासिल कर ली।
اچھا، اب پھر اطاعت آرڈر نے کہا کہ جی مراد سعید چھپا بیٹھا ہے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے اندر، تو وہاں پہ ہم ریڈ کرتے اچھے نہیں لگتے، اور پھر مزید الزامات لگائے ہیں کہ انہوں نے یہ کر دیا، انہوں نے وہ کر دیا، حالانکہ 15,000 کے قریب افراد جو ہیں وہ گرفتار اس وقت ہوئے ہیں۔ حالانکہ رانا ثناء اللہ فرما رہے تھے کہ کسی کو گرفتار کرنا ہماری ترجیح نہیں تھی، تو پھر لوگوں نے کہا کہ ہاں جی آپ کی ترجیح تو ماڈل ٹاؤن کی طرح گولیاں مارنا تھی، اور وہ آپ نے مار لی ہیں۔ اچھا، اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ عالمی میڈیا جو ہے وہ حکومت کے جھوٹوں کو کس طرح سے بے نقاب کر رہا ہے۔ تفصیل کے ساتھ میں آپ کے سامنے چیزیں رکھتا ہوں۔ پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ 110 افراد، انٹرنیشنل میڈیا کے بقول 110 افراد کو گولیاں لگیں، یہ ہاسپٹل کے ذرائع نے کنفرم کیا ہے۔ سینئر عہدیدار ہیں اسلام آباد کے ہاسپٹلز کے، انہوں نے کہا کہ تقریباً 110 افراد کو گولیاں لگیں۔ 1 2 4 5 10 گولیاں چلی ہوں تو 110 لوگوں کو تو نہیں لگ سکتی، یہ تو اندھا دھند بوچھاڑ کی جائے گولیوں کی تب ہی 110 افراد کو لگتی ہیں، یعنی 110 گولیاں تو کم از کم جو لوگوں کو لگ گئی ہیں، اور جو دیواروں میں لگیں، جو ادھر ادھر اڑ گئیں، یا وہ ایک فوٹیج آئی تھی جس میں بلڈنگ کے شیشوں کے اندر سوراخ ہوئے ہوئے ہیں گولیوں کے، وہ ویڈیو باقاعدہ سوشل میڈیا پہ آئی ہے کہ سوراخ ہوئے ہوئے ہیں شیشوں کے اندر اسلام آباد کی ایک عمارت کے اندر، تو وہ جو گولیاں ادھر لگیں وہ اس کے علاوہ تھیں، اور جو 12 لوگ مارے گئے ان میں سے کئی لوگوں کو 2 2 3 3 گولیاں لگی تھی، تو آپ خود ہی کاؤنٹ کر لیں کہ تقریباً 150 گولیاں تو یہ ہو گئی۔ تو حکومت کا دعویٰ ہے کہ ایک گولی بھی نہیں چلی۔ اس کے حوالے سے عالمی میڈیا لکھتا ہے BBC کہ ہسپتال کے ریکارڈ کے مطابق 26 نومبر کی شام تک کم از کم 3 افراد کی لاشیں وہاں پہ موجود تھیں جنہیں گولیاں لگی تھیں، اور ان میں سے 2 جو ہیں وہ ہاسپٹل میں آ کر ہی جاں بحق ہوئے تھے۔ یہ BBC کہہ رہا ہے، اور حکومت کہہ رہی ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ پراپوگنڈے کا شکار ہو گیا۔ PTI کا جو پراپوگنڈا ہے یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے پراپوگنڈا کر رہے ہیں، اور حکومت کے ایک اہم ترین رکن جو اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریبی ہیں ملک احمد خان، وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب تحریک انصاف کی تو عادت ہے لاشوں کے اوپر سیاست کرنا، پراپوگنڈا کرنا، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، تو یہ پراپوگنڈا کرنے کے لیے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں۔ اسپتال کے عملے نے BBC کو بتایا کہ ایک لاش بدھ تک پولی کلینک کے مردہ خانے میں ہی موجود تھی، جبکہ 2 لواحقین کے حوالے کر دی گئی تھی۔ اچھا، اس میں وہ لوگ شامل نہیں ہیں جن کو لوگ وہیں سے اٹھا کر اپنے گھروں میں لے گئے زخمی، ان میں سے ایک بلوچستان کا تھا جس کو سالار کاکڑ تحریک انصاف بلوچستان کے رہنما ہیں وہ لے کے جا رہے تھے، ان کو گرفتار کر لیا گیا، بعد ازاں وہ لاش جو ہے وہ بلوچستان بھجوا دی گئی۔ اس کے علاوہ ایک اور جو شخص مارا گیا تھا اس کی لاش بھی ہاسپٹل لے جائے بغیر گھر لے جائی گئی تھی۔ ایک اور شخص کی بھی بات کی جا رہی ہے، لیکن تاحال اس کی کنفرمیشن آنا باقی ہے، تو چیزیں مزید سامنے آ رہی ہیں۔ جیسے جیسے انٹرنیٹ کھلا، آج کھلا نہیں، آج پھر بند ہو گیا، VPN بلاک کر دیے گئے ہیں، انٹرنیٹ جو ہے اس کو مزید ڈاؤن کر دیا گیا ہے، انسٹاگرام، واٹس ایپ، فیس بک سب کچھ ڈاؤن ہے اس وقت، دوبارہ ٹک ٹاک کو بھی ڈاؤن کر دیا گیا ہے، کیونکہ ایسی فوٹیجز آنے لگی تھی۔ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ احتجاج میں اگر 1 لاکھ افراد شریک ہیں تو کم از کم 50 60 ہزار 70 ہزار افراد کے پاس موبائل فون تھے، اور لوگ ریکارڈنگ کر رہے تھے، ہر شخص ریکارڈنگ کر رہا تھا، تو ایسی چیزیں سامنے آ جائیں گی، ایسی چیزیں کہ اس حکومت کے ہاتھ پاؤں پھول جائیں گے۔ آپ دیکھیے گا کہ انٹرنیشنلی پھر ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے، ان کا ہر جھوٹ بے نقاب ہوگا۔ اور وہی جب انہوں نے 1 2 دن کے لیے کھولا، حالانکہ ٹویٹر تو نہیں انہوں نے ان بلاک کیا ابھی تک، ایکس جس کو ہم کہتے ہیں، آج جب حکومتی وزیر پریس کانفرنس کر رہے تھے تو اس دوران جناب انٹرنیٹ جو ہے وہ پھنس گیا، تو آپ اسی سے اندازہ کر لیں کہ کس بات کا خوف ہے۔ اچھا، ہسپتال کے عملے نے یہ بھی بتایا کہ پولی حکام نے انہیں میتیں ورثاء کے حوالے کرنے سے بھی روکا۔ خیال رہے کہ اس سے پہلے بعض ورثاء کی جانب سے بھی یہ بیان سامنے آیا تھا کہ میتیں ان کے حوالے نہیں کی جا رہی، ان سے مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ آپ ہمیں ریٹن سٹیٹمنٹ دے دیں کہ آپ کا جو شخص ہے، بیٹا ہے، بیٹی ہے، گھر والا ہے، کوئی بھی ہے، اس کی موت جو ہے وہ یہاں گولی لگنے سے نہیں ہوئی، یہ کسی حادثے میں مارا گیا۔ اور اسی طرح ایک لاش ڈیرہ غازی خان کے شاید لونڈ ہیں، ان کی لاش اسی طرح حوالے کی گئی، کیونکہ ان سے پہلے لکھوایا گیا کہ آپ یہ لکھیں کہ یہ لاش جو ہے یہ ویسے کسی حادثے کے نتیجے میں یہ شخص جو ہے زندہ یہ لاش بن گیا۔ اچھا، پولی کلینک جو ہے اس کے طبی عملے کے 2 اہلکاروں نے BBC کو بتایا کہ پولیس نے لاشوں کا پوسٹ مارٹم کرنے سے بھی روکا تھا، اور اطاعت آرڈر کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی ہلاکت ہوئی ہے تو اس کا پوسٹ مارٹم ہوا ہوتا، تو آپ اندازہ کریں کہ پہلے یہ پوری طرح ہر چیز کو روکتے ہیں اور اس کے بعد پورا بیانیہ بناتے ہیں کہ اس طریقے سے کیا کھیل کھیلتے ہیں۔ پولی کلینک کی انتظامیہ کی جانب سے جمعرات کو ایک بیان میں ایسے کسی بھی فرد کی لاش اسپتال لانے کی تردید کر دی گئی تھی، اور یہ کس وجہ سے ہوا تھا ہم سب جانتے ہیں، اس پہ تو زیادہ بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ کس طریقے کو استعمال کیا جاتا ہے۔ کہ ڈاکٹرز جو ہیں ان کا ایک ایسا مقدس پیشہ ہے کہ وہ کسی کی معلومات چھپا نہیں سکتے، لیکن ان کو روکا گیا کہ آپ نے کوئی معلومات جو ہیں وہ آگے نہیں پہنچانی۔ اچھا، پمز ہاسپٹل کی بات کی جائے تو اسپتال انتظامیہ کی جانب سے ریکارڈ تک رسائی ہی نہیں دی گئی، تاہم BBC کو جو معلومات وہاں سے ملی اس کے مطابق 2 کارکنوں کی لاشیں لائی گئی تھی جن کا تعلق شانگلہ اور مردان سے تھا، اور ان کے ورثاء لاشیں ہسپتال سے لے جا چکے تھے۔ منگل کو گولیاں لگنے سے ہلاک ہونے والے 5 افراد میں سے 4 کی لاشیں تو اب اسپتالوں میں موجود نہیں، لیکن BBC کو وہاں پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کے بعد لائے جانے والے متعدد ایسے زخمی افراد ملے جو وہاں پہ زیر علاج تھے، ان کو گولیاں لگی ہوئی تھیں۔
BBC کو پولی کلینک میں کم از کم 3 ڈاکٹروں نے بتایا کہ شام سے ہی درجنوں کارکنان اسپتال لائے گئے جنہیں گولیاں لگی تھیں. ہمارے پاس کم از کم 45 اور 55 کے درمیان ایسے شہری لائے گئے جنہیں گولیاں لگی تھیں. اچھا آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو آپریشن رات کو 9-10 بجے کے بعد شروع ہوا، یہ صرف اس کی بات نہیں ہے، اس سے پہلے بھی گولیاں چل رہی تھیں. وہ جو سنائپر پکڑا تھا وہ تو کوئی دوپہر کا واقعہ ہے، دوپہر کو 2-3 بجے کا 4 بجے کا واقعہ ہے جب سنائپر پکڑا گیا تھا. اور یہ گولیاں اس دن نہیں چلیں، یہ گولیاں 25 کی رات کو بھی چلیں جب ہم لوگ 26 نمبر پہ تحریک انصاف کے قافلے پہنچ رہے تھے. تو وہاں رات کو جب انہوں نے دیکھا کہ 3 اطراف سے قافلے آ گئے ہیں اور رینجرز اہلکار مقابلہ نہیں کر پا رہے تھے، پولیس والے مقابلہ نہیں کر پا رہے تھے، اس کے بعد وہاں پہ فائرنگ ہوئی اور 20 افراد کے زخمی ہونے کی خبر آئی تھی، فوٹیجز بھی آئی تھی. یعنی گولیاں تو پہلے سے ہی چل رہی تھیں. یہ صرف 26 نومبر کی بات نہیں ہے کہ 26 نومبر کو جو گرینڈ آپریشن کیا گیا تو اس میں ہی صرف گولیاں ماری گئی. اس وقت جو اندھا دھند گولیاں چلی ہیں وہ تو الگ گولیاں چلی ہیں. اور سنو نیوز کے رپورٹر عمر جٹ صاحب کے بقول ان کو ایسے لگا کہ شاید مشین گن چل گئی ہے، کہ اس طرح لگاتار فائرنگ ہو رہی تھی جیسے مشین گن سے فائرنگ ہو رہی ہوتی ہے. تو 110 افراد اس طرح ایسے ہی زخمی نہیں ہو جاتے گولیاں لگنے سے. ربڑ بلٹس کے زخم ایسے نہیں ہوتے، وہ اور طرح کے زخم ہوتے ہیں، اور وہ انسان اس طرح کرٹیکل انجرڈ نہیں ہوتا انلیس کہ اس کی آنکھ پہ لگ جائے یا کسی نازک حصے پہ لگ جائے. اچھا اس کے بعد منگل کو گولیاں لگنے والے BBC کو پولی کلینک میں 3 ڈاکٹروں نے بتایا یہ ہو گیا. اچھا آج تک ایک رات میں اتنی سرجریز نہیں کی جتنی آپریشن کی رات کی گئی، یہ ڈاکٹرز نے BBC کو بتایا ہے. پولی کلینک اور پیمز کے ڈاکٹرز نے کارروائی کے خدشے کی وجہ سے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر بتایا کہ وہ اس بارے میں بات نہیں کر سکتے. تاہم ایک ڈاکٹر نے آپریشن کی رات کے حوالے سے کہا کہ جتنی ایک رات میں ہم نے سرجریز کی آج تک کبھی اتنی ایک رات میں نہیں کی ہیں. پولی کلینک میں ایک ڈاکٹر نے کہا کہ بعض زخمی اس قدر تشویشناک حالت میں لائے گئے کہ انہیں اینتھیزیا دینے کا انتظار کرنے کی بجائے ہمیں سرجریز کرنا پڑی، کیونکہ وہ بیچارے مرنے والے تھے، ان کا خون اتنا زیادہ بہہ چکا تھا. بہت سے مریض ایسے تھے جن کا خون بہت زیادہ بہہ چکا تھا. BBC سے بات کرتے ہوئے ایک اور ڈاکٹر نے کہا کہ ہمارے پاس رش اس قدر زیادہ تھا کہ ہم نے ایک بیڈ پر 2 سرجریاں کی اور گولیاں نکالی ہیں. جو میں نے رات کو یہاں دیکھا وہ میں کبھی بھول نہیں سکوں گی. یہ کوئی خاتون ڈاکٹر سی، انہوں نے BBC سے یہ بات کی. اندازہ کریں کہ حکومت کس قدر سفاکیت پہ اتری ہوئی ہے کہ لاشیں بھی چرا رہی ہے اور لاشوں کو تسلیم بھی نہیں کر رہی. بس دلیری دکھائیں نا آپ نے حکومت کرنی ہے، آپ کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. آپ کے پیچھے جو لوگ کھڑے ہیں ہم سب جانتے ہیں اور ان کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. تو کم از کم دلیری سے تسلیم تو کریں نا کہ ہاں بھائی ہم نے کیا، ہاں بھائی مارا ہم نے، کر لو جو کرنا ہے. کم از کم اتنی تو اپنے اندر کوئی دلیری پیدا کریں، کوئی انسانیت اتنی تو لائیں نا کہ ہاں بھی انسانوں کی طرح ہم دلیر ہیں. یہ بزدلوں والا کام تو کم از کم نہ کریں. ان اسپتالوں میں زیر علاج یا زخمی ملاقات کے لیے آنے والوں کو اس وقت تک یہ نہیں بتاتے تھے کہ وہ PTI کے کارکنان ہیں جب تک انہیں یہ یقین نہیں ہو جاتا تھا کہ پوچھنے والا حکومتی اہلکار ہے، پولیس والا، رینجرز والا نہیں ہے، کیونکہ انہیں ڈر تھا انہیں گرفتار کیا جا سکتا ہے. کیونکہ آگے رپورٹ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ بہت سارے افراد کو پولیس خود لے کے آئی، ان کا علاج کروایا جن کو گولیاں لگی تھیں اور ان کو اپنے ساتھ ہی لے گئی. یعنی اندازہ کریں کہ گولیاں ماری، ان کا علاج کروا کے ان کو ساتھ ہی لے گئے تاکہ چھپا لیا جائے، تاکہ چیزیں سامنے نہ آ سکیں. BBC نے اسلام آباد کے پولی کلینک میں متعدد ڈاکٹرز اور عملے سے افراد سے بات کی جنہوں نے بتایا کہ پولیس کی جانب سے ان پر دباؤ تھا کہ زخمی افراد کو ان کے حوالے کیا جائے. تو ڈاکٹرز کو دباؤ برداشت نہیں کر سکے ہوں گے کیونکہ اسی رات رینجرز اور پولیس جو ہے وہ قبضہ لے چکی تھی ہاسپٹلز کا، وہاں پہ تعینات تھی متی اللہ جان کو، اسی لیے تو وہاں سے اٹھا لیا گیا ہاسپٹل سے، کیونکہ وہ اسی تلاش میں تھے کہ پتہ کیا جائے کتنے ڈاکٹرز ہیں جو علاج کر رہے ہیں اور کیا معلومات ہیں، کتنے زخمی ہیں. پولی کلینک کے متعدد ڈاکٹروں نے BBC کو بتایا کہ شام سے ہی درجنوں کارکنان اسپتال لائے گئے جنہیں گولیاں لگی تھی. ان میں سے کئی ایسے تھے جو کہتے تھے کہ ان کا نام کاٹ دیا جائے، کیونکہ جنہوں نے درخواست کی کہ ان کا نام ریکارڈ میں نہ ڈالا جائے ورنہ ان کو پولیس والے یا ان کو رینجرز والے اٹھا کے لے جائیں گے. BBC کو دونوں اسپتالوں کے طبی عملے نے بتایا کہ ان پر انتظامیہ کی جانب سے دباؤ ڈالا جا رہا ہے جس کی وجہ سے معلومات نہیں دے سکتا ہے. انڈیپینڈنٹ اردو جو ہے انہوں نے جب اپنی تحقیقات کی، جا کے پتہ کرنے کی کوشش کی، تو ان کے مطابق احتجاج کے دوران جان سے جانے والے افراد کی تعداد 10 ہے. یہ کنفرم کیا ہے انڈیپینڈنٹ اردو نے. یہ میں وہی بتا رہا ہوں نا کہ آپ کو کچھ لاشیں ایسی تھیں جو وہیں سے لوگ لے کے اپنے گھروں کو چلے گئے تھے، ان کو اپنی تحویل میں نہیں لیا جا سکا یا ہاسپٹل نہیں لے جانا پڑا کیونکہ ظاہر ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی آن دا اسپاٹ، تو ان کو پھر گھر لے گئے لوگ، تو وہ اس میں شامل نہیں ہے. 10 افراد کی انڈیپینڈنٹ اردو تصدیق کر رہا ہے اور اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ تقریباً 110 افراد اسپتالوں میں لائے گئے جن کو گولیاں لگی تھیں. 110 افراد. پولی کلینک اسپتال کے عہدیدار نے انڈیپینڈنٹ اردو کو بتایا نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر کہ اس دن سے متعلق جو تفصیلات سامنے آئی ہیں وہ درست ہیں. اب کیا تفصیلات سامنے آئی ہیں یہ آپ دیکھ ہی سکتے ہیں، سوشل میڈیا پہ، ڈیجیٹل میڈیا پہ، ہر جگہ کیا آ رہا ہے، ٹی وی اخبار میں کیا آ رہا ہے وہ چھوڑیں آپ، وہ تو حکومت کے کنٹرول میں ہے، گلے سے پکڑا ہوا ہے میڈیا کو، صحافیوں کو. اور جس طرح متی اللہ جان کی کردار کشی کروائی گئی پیکٹ چلوا کر، اندازہ کریں آپ یہ میڈیا ہوتا ہے، یہ کام ہوتے ہیں میڈیا کے ہمارے ملک کے اندر. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ یہ تفصیلات نامکمل ہیں. اچھا تفصیلات نامکمل ہیں ابھی، مطلب اور بہت ساری تفصیلات ہیں. تفصیلات 1 سے زائد صفحات پر مشتمل ہیں. پولی کلینک ہاسپٹل میں لائے جانے والے 3 مظاہرین چل بسے جبکہ یہاں گولیوں سے زخمی کل 50 افراد لائے گئے. پیمز اسپتال میں تقریباً 60 افراد ایسے لائے گئے، یعنی 60 اور 50 110 افراد ہو گئے جن کو گولیاں لگی ہیں. اطلاعات کے مطابق ان میں سے 7 افراد جان سے چلے گئے. یہ ڈاکٹر بتا رہا ہے، ہاسپٹل کا عہدیدار بتا رہا ہے.
इंडिपेंडेंट उर्दू को। पिम्स हॉस्पिटल के एक सीनियर ओहदेदार ने नाम ना ज़ाहिर करने की शर्त पर इंडिपेंडेंट उर्दू को बताया कि उन्होंने पिम्स में 4 मैयतें सर्द खाने में पड़ी हुई खुद अपनी आंखों से देखी हैं। 4 मैयतें गोलियां लगी हुई, जिनको इस्लामाबाद के अंदर गोलियां मारी गई इस एहतजाज के दौरान। ओहदेदार ने बताया कि जो सूरत हाल मुझे समझ आ रही है, इस हिसाब से पिम्स में 5 लाशें हो सकती हैं, 5 लाशें हो सकती हैं जो उनको समझ आ रही थी। अब डॉक्टर हैं, बेवकूफ़ तो नहीं है, डॉक्टर्स को तो पता होता है ये सारी चीज़ों का, ये सारे मामलात वो, क्योंकि वो रोज़ाना देखते हैं। ओहदेदार ने पॉलीक्लिनिक हॉस्पिटल में गोली लगने से जख्मी या जान से जाने वाले एहलकार भी लाए गए। जब ये सवाल किया गया उनसे तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे ऐसा कोई फर्द नहीं लाया गया। आम जख्मी होने वाले पुलिस एहलकार जो आए गए थे उनमें से 5 पुलिस एहलकार थे जो आम जख्मी हुए थे, पत्थर लगने से, लाठी लगने से, चोट लगने से। गोली नहीं लगी, यानी हुकूमत का ये बयानिया कि एहतजाजी मुजाहिरीन ने गोलियां चलाई, खतरनाक असला चलाया, हैंड ग्रेनेड, स्टेन गन के ग्रेनेड चला दिए, ये सब बातें हॉस्पिटल वाले बता रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इंडिपेंडेंट उर्दू के सवाल कि क्या रबड़ की गोलियों से जख्मी होने वाले अफराद हॉस्पिटल नहीं लाए गए, पॉलीक्लिनिक के ओहदेदार ने बताया कि रबड़ की गोलियां लगने से जख्मी होने वाला कोई शख्स पॉलीक्लिनिक नहीं लाया गया। दोनों हॉस्पिटल यानी पिम्स और पॉलीक्लिनिक के रिकॉर्ड के मुताबिक 100 से ज्यादा अफराद को गोलियां लगी। क्या इन 100 से ज्यादा अफराद में रबड़ की गोलियां चलाई गई या गन शॉट्स? इस सवाल पर ओहदेदार ने कहा इनको गोलियां ही कहा जाता है, रबड़ बुलेट को हॉस्पिटल में रबड़ बुलेट ही कहा जाता है, गोलियां नहीं। आप अंदाजा कर लें कि ये हॉस्पिटल का डॉक्टर नाम ना बताने की शर्त पर किस तरह खुली चीजें बता रहा है सारा कुछ। इनको गोलियां कहा जाता है, रबड़ बुलेट नहीं। यहाँ रबड़ बुलेट ही हम कहते हैं अगर किसी को रबड़ बुलेट लग जाए। हॉस्पिटल के ओहदेदार ने इन तफसीलात के पेश नज़र वफाकी वजारत सेहत पर पड़ने वाले दबाव का जिक्र करते हुए कहा कि ये तफसीलात रोकनी नहीं चाहिए, लेकिन हमारे ऊपर दबाव है। पिम्स से आने वाली तफसीलात को भी रुकवाया गया। ओहदेदार ने मजीद बताया कि जब सिक्योरिटी इदारों के एहलकार आए तो हमने महसूस कर लिया कि उनके क्या इरादे हैं। हमारी मालूमात के मुताबिक मीडिया को भी कंट्रोल किया गया है। अगर हम इदाद शुमार जारी भी कर दें तो आप वो मालूमात चला ही नहीं सकते। आप अंदाजा करें, डॉक्टर साहब ये बता रहे हैं कि मीडिया भी काबू में है, सिक्योरिटी एहलकार यहाँ आके भी हर चीज़ काबू कर चुके हैं, तो आपको हमने मालूमात दे भी दी तो आप चला नहीं सकेंगे, तो किस कदर शर्मिंदगी की बात है मीडिया के लिए। खैर, इंडिपेंडेंट उर्दू और BBC तो खैर चला ही रहा है। उन्होंने मजीद कहा कि कोशिश की गई है कि रिकॉर्ड को सिरे से मिटा दिया जाए ताकि हॉस्पिटल में आने वाले अफराद की तफसीलात ही न रहें। चूंकि ये रिकॉर्ड कंप्यूटराइज है, लिहाजा कई तफसीलात रिकॉर्ड का हिस्सा हैं जिन्हें अगर देखा जाए तो तफसीलात सामने आ सकती हैं, ताहम लग नहीं रहा कि तफसीलात सामने आएंगी। पॉलीक्लिनिक के ओहदेदार ने एहतजाज की रात हॉस्पिटल की सूरत बयान करते हुए कहा कि यह हकीकत है कि एहतजाज की रात इतना रश था कि हम तरीकाकार को फॉलो ही नहीं कर सके। उन्होंने कहा कि हमारे पास 2 रोज में 5 जख्मी पुलिस एहलकार आए, कोई रेंजर्स एहलकार नहीं आया, यानी पॉलीक्लिनिक वाले भी यही बात तस्दीक कर रहे हैं इंडिपेंडेंट उर्दू के साथ। कहा गया कि कोई मालूमात बाहर नहीं जाएंगी, इसी वजह से मालूम नहीं हो सका कि बेशतर अफराद को कहाँ गोलियां लगी। यानी उनके पास मरीज आ रहे थे, वो इनका इलाज कर रहे थे, गोलियां निकाल रहे थे, लेकिन वो पूछ ही नहीं सके कि आपको गोली कहाँ लगी है, आपको गोली किसने मारी है। अच्छा, अब बात करते हैं तहरीक इंसाफ ने बहुत बड़ा कदम उठाने का फैसला कर लिया है। एक कदम उन्होंने उठा लिया है, उन्होंने सबूत शाया कर दिए हैं गूगल ड्राइव के ऊपर। अपने जिन उनके अकाउंट्स हैं सोशल मीडिया के, हर जगह उन्होंने गूगल ड्राइव पे चीज़ें जारी की हैं। उसके अंदर वीडियोस शामिल हैं एनी शाहिदीन की, वो लोग जो वहाँ से वीडियोस बना रहे थे गोलियां लगने की, गोलियां मारे जाने की, जख्मी होने की, जाँ बाक होने वालों की, और वो जो पकड़ा गया था स्नाइपर, उसकी वीडियो उसमें शामिल है। उसके अलावा कुछ लोग गोलियां चला रहे थे जो सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार, उनकी वीडियोस उनमें शामिल हैं। फिर सहाफ़ियों ने जो एनी शाहिदीन थे उन्होंने जो कुछ बताया उनकी भी शामिल हैं, और कुछ लोगों ने जो चीज़ें बताई उनकी भी शामिल हैं। हॉस्पिटल्स के अंदर जो वीडियोस आई उनको भी शामिल किया गया है। आलमी मीडिया ने जो रिपोर्ट किया उस दिन, अल जज़ीरा ने जिस तरह, उनके जो रिपोर्टर हैं वो लाइव बता रहे थे कि ये जो गोलियां चल रही हैं ये AK-47 की आवाज़ है, क्योंकि ज़ाहिर है वो वार जोन में कवर करते रहते हैं, उनको पता है कि ये गोली जो चल रही आवाज़ आ रही है किस चीज़ की आवाज़ है। तो वो सारी चीज़ें PTI ने इसमें शामिल की हैं। और अब अगला कदम जो है PTI का वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकता है इस रजीम के लिए, इस हुकूमत के लिए जो वोट चोरी करके बैठी हुई है। अब कोई कहेगा जी आप क्यों वोट चोरी कर इनका कह रहे हैं? जनाबे वाला, हम वो लोग हैं जो ग्राउंड से कवरेज करते रहे। एक एक फॉर्म 45 हमने देख रखा है, हमें पता है कि फॉर्म 45 के मुताबिक लोगों ने वोट किसको दिए और हुकूमत किनको दे दी गई, हमें यह भी पता है, तो आपको भी पता है। इसलिए ये बात मत कीजिए कि हम साफ़ी ये क्यों कहते हैं कि ये वोट चोर हुकूमत है या ये गासिब हुकूमत है या मैंडेट चोरी करके बैठी हुई है। तो हुकूमत के खिलाफ तहरीक इंसाफ आलमी फोरम्स पर जा रही है अपने ये तमाम सबूतों को लेकर, आलमी मीडिया की रिपोर्ट्स को लेकर। इंटरनेशनल जो लोगों ने इस पर बयान दिए हैं, कुछ सफ़ीरों ने इस पर जो लिखा है, जो बोले हैं, जो ट्वीट्स किए हैं, अमेरिका के जो अहम तरीन लोग हैं ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन के, उनके लोगों ने जो कुछ लिखा है उसको लेकर, स्कॉलर्स ने जो कुछ लिखा है उसको लेकर, अमेरिका के जो कांग्रेसमैन हैं उन्होंने जो ट्वीट किए उन चीज़ों को लेकर, और अमेरिका के इसी तरह जो बाकी नुमाइंदे हैं उन सारी चीज़ों को लेकर इंटरनेशनल जितने फोरम्स बनते हैं तहरीक इंसाफ वहाँ पे ये सारी चीज़ें लेकर जाना चाह रही है और आज़ादाना तहकीकात का मुतालबा वहाँ पे करेगी। इस हुकूमत ने जो कुछ किया है, आज तक कहा यह जा रहा है कि सिर्फ ये जो अब हुआ है इसको नहीं, इससे पहले भी जो कुछ कर चुके हैं 25 मई 2022 से लेकर
اس کے بعد جو کچھ ہوا، 9 مئی کو جو کچھ ہوا، 18 مارچ کو جو کچھ ہوا، 14 مارچ کو جو کچھ ہوا، اس کے بعد 8 فروری کے الیکشن سے پہلے جو کچھ ہوا، اس کے بعد جو کچھ ہوا، 5 اکتوبر کو جو کچھ ہوا، اور جو 26 نومبر کو جو کچھ ہوا، 25 کی رات کو جو کچھ ہوا، تمام ثبوت اکٹھے کر کے تحریک انصاف انٹرنیشنل فورمز پہ لے کے جائے گی. وہاں پہ آزادانہ تحقیقات کا مطالبہ کرے گی. جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف سخت ترین ایکشن کا مطالبہ کرے گی. ان کے خلاف عالمی قوانین کے تحت ایکشن لینے کا مطالبہ کرے گی. پابندیاں لگانے کا مطالبہ کرے گی. وہ انڈیویجولز، وہ اسپیسیفک انڈیویجولز جو یہ سارا کچھ کرتے رہے ہیں، جیسے محسن نقوی، جیسے عطا تارڑ جس طرح ماؤتھ پیس بنے ہوئے ہیں، جیسے شہباز شریف، جیسے ملک احمد خان کے جو بیانات ہیں، خواجہ آصف کے، یا اور بہت سارے لوگ جن کا ہم نام نہیں لے سکتے، تحریک انصاف ان سب کے خلاف عالمی فورمز پر جاری ہے. احتجاج کیے جائیں گے، ڈسپلے کیا جائے گا. یہ جو بربریت کی گئی، یہ جو قتل عام کیا گیا، لوگوں کی تصاویر جو مار دیے گئے، وہ لوگ جو زخمی ہوئے، وہ صحافیوں کے بیانات جنہوں نے عینی شاہدین نے جو کچھ بتایا کہ کس طرح گولیاں چلیں، کہاں پہ چلیں، کس نے مارا، کیسے مارا، ہاسپٹل کتنے لوگ گئے، ایمبولینسز کی فوٹیج، ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہے انٹرنیشنل فورمز پہ رکھنے جا رہی ہے. اور اس حکومت کے لیے یہ شدید ترین پریشانی کی بات ہے، کیونکہ آگے ٹرمپ انتظامیہ آ رہی ہے. جنوری کے اندر ٹرمپ حلف لے لے گا. اس کے بعد وہ صورتحال بالکل نہیں رہے گی جو آج جو بائیڈن کی وجہ سے ان کے لیے ہے. جو آج ان کو تھوڑی بہت سپورٹ ہے، وہ سپورٹ پھر ان کے سر پہ نہیں رہے گی. ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو آزادانہ اور خود مختار ہونا چاہیے، لیکن آج جس طرح ٹرمپ جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن ان کے سر پہ ہاتھ رکھے ہوئے اور جو کچھ کر رہے ہیں دیدہ دلیری کے ساتھ، کہ لوگوں کو قتل کرتے ہیں، پھر لاشیں بھی چھپا لیتے ہیں، پھر عوام کو ان کی لاشیں بھی نہیں دیتے، لوگوں کو ان کے پیار واپس بھی نہیں کرتے، جو مر چکے ہیں وہ تڑپ رہے ہوتے ہیں. تو پھر ان لوگوں کے خلاف جب ان کے سر سے چھتری اترے گی، اس کے بعد کیا ہوگا تو آنے والے وقت بتا دے گا. انشاءاللہ اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ویلاگ میں مزید اہم ترین انفارمیشن میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا بشارت راجہ صاحب کے ساتھ مل کر انشاءاللہ، کیونکہ انٹرنیشنلی بہت کچھ امپورٹنٹ ہو رہا ہے. یہ ساری صورتحال، یہ سارے سینیریو کو لے کر جلد آپ کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.